مرحبا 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 مصطفى، مرحبا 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 مصطفى. ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، جشن میلاد کی رونق پہ یارو مرتے ہیں سنی مرتے رہیں گے، اپنے نبی کی عظمت کا چرچا کرتے ہیں سنی کرتے رہیں گے، کچھ جلنے والے دیکھ کے کہتے ہیں ہمیشہ سرکار کی آمد پہ لگا دیں کیوں پیسہ، روپیہ پیسہ یہ صرف میلاد پر ہی پیسے کی بات کیوں یاد آتی ہے؟ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے، یہ پیسہ تو کیا چیز ہے ہم گھر بھی لٹا دے، کوئی نہیں جہان میں سرکار کے جیسا، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے، میرے سرکار آئے میرے دلدار آئے، میرے نبی آ گئے صاحب معراج نبی، آسیوں کی لاج نبی، نبیوں کے سرتاج نبی، کل بھی تھے اور آج نبی، دو جہاں کے راج والے میرے نبی آ گئے، ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے، کیونکہ ان کا ٹائم اب پورا ہو گیا ہے، ہر خارجی فسادی وطن سے بھگائیں گے، پڑھ کے درود سب کو میلادی بنائیں گے، لائیں گے ہم حضور کا اسلام تخت پر، لا دینیت کے سارے بتوں کو گرائیں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں، تکلیف تو ہوتی ہے بہت تکلیف ہوتی ہے، جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں، تکلیف ہوتی ہے تجھے مرچیں بھی لگتی ہیں، جب بارہویں پہ لائٹوں سے گلیاں بھی سجتی ہیں، کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں، کیوں چڑھتا ہے تو دیکھ کے جھنڈوں کی بہاریں، تعظیم نبی ہو تو سبھی اچھی لگتی ہے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، نظار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدِ ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں،
لالچ نہ دو ہم نام محمد پہ مریں گے، میلاد پہ سمجھوتا کیا ہے نہ کریں گے، لالچ نہ دو ہم نام محمد پہ مریں گے، میلاد پہ سمجھوتا کیا ہے نہ کریں گے، برداشت نہ کریں گے جلوسوں پہ رکاوٹ، میلاد محمد کا مشن جاری رکھیں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، ہر حال میں سرکار کا میلاد کریں گے، تیرا خواب میں تیرے گیت گواں، تیرا خواب میں تیرے گیت گواں، یا رسول اللہ یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ منواں، منواں منواں یا رسول اللہ، تعلیم پہلے دوں گا محمد کے جشن کی، تہذیب سکھاؤں گا محمد کے جشن کی، ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن، ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد، اور جشن عید میلاد النبی کے موقع پر، عید میلاد النبی کے موقع پر میلاد کمیٹی کی جانب سے جو شادیوں کا نل، اجتماعی شادیوں کا نل رکھا گیا ہے، میں ان کو دلی مبارکباد دیتا ہوں کہ ہمیشہ لوگ شادیوں کا اہتمام کر رہے ہیں، آئندہ بھی اسی طرح اہتمام کرتے رہے ہیں، جو جو حصہ لیے ان کے لیے بھی دعائیں خیر کرتا ہوں، مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ہمیشہ اچھے کام کرتے رہیں، ایسی خدمات اللہ تعالیٰ ان سے لے نوجوانوں سے، جیسے ہمارے علیم الدین صاحب ہیں میلاد کمیٹی کے صدر، اور پھر جو ہے سو ہمارے فاروق صاحب ہیں، موجود الدین صاحب ہیں، اور غوث الدین غوری صاحب ہیں، میں ان سب کو، ان کے ساتھیوں کو، ان کی کمیٹی جتنے بھی لوگ ہیں، سب کو فردر فردر طریقے سے سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ خوش قسمت ہے آپ رہتے ہیں، ہمیشہ ایسا یہ کام جاری رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کو خیر بدتا فرمائے گا، اور جزائے خیر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ آخرت آپ کو فائدے کی کام ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میلاد کمیٹی سے کام آئندہ بھی لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج عید میلاد النبی کے موقع پر آج اجتماعی شادیوں کا عیدگاہ گراؤنڈ میں انتظام کیا گیا ہے، گزشتہ 5 سال سے مسلسل عیدگاہ میدان میں عید کے موقع پر شادیوں کا نام رکھا جا رہا ہے، اجتماعی شادیوں کا نام رکھا جا رہا ہے، الحمدللہ اللہ کی طرف سے یہ کامیابی سے یہ پروگرام ہو گیا ہے، انشاءاللہ آئندہ سال بھی، گزشتہ ہر سال بھی انشاءاللہ یہ کمیٹی، میلاد کمیٹی جو ہے سو یہ کام کو برقرار رکھیں گی، انشاءاللہ تمام لوگوں سے دعا کی گزارش ہے کہ یہ کام اور آگے بڑھے، اور زہر آباد کا ایسی کام سلسلہ ہمیشہ جاری رہے۔